ضلع ترقیاتی کمشنر رامبن شوکت اعجاز بٹ نے آج گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول رامبن میں سوستھ بھارت بیداری و تربیتی پروگرام کا افتتاح کیا۔ اس پروگرام میں ڈپٹی ڈائریکٹر پرتھا گھوش، سی ایم اور رامبن ڈاکٹر وان، اسکول کے پرنسپل پرشوتم سنگھ، ٹیکنالوجسٹ سنتو گپتا، سائیکلسٹ صدر ویپار منڈل، معذور شہریوں اور تاجروں نے بھی شرکت کی۔ ضلع ترقیاتی کمشنر نے سامعین پر خاص طور پر نوجوانوں کو سوستھ بھارت سفر میں شمولیت اختیار کرنے پر زور دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں رامبن سے ویلیو آن لائن رپورٹر پرویز شان کی یہ خصوصی رپورٹ۔ پانی گندا پیتے ہیں، اس سے ہمیں واٹر بورن ڈیزیز ہوتی ہیں، اس کو ہم کیسے صاف رکھیں گے، وہ واٹر سورس کہاں سے آتا ہے، اس کے لیے پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ ہے، وہ اس کو بلیچنگ کرتا رہتا ہے۔ تو وہ ایک ہے کہ ایٹ سیف ایٹ ہیلدی، سوچھ بھارت یاترا جو ہے، ایٹ انڈیا موومنٹ جو ہے، یہ 16 اکتوبر سے ملک بھر میں پین انڈیا چل رہی ہے، اور اسی سلسلے میں یہاں بھی ان کا ایک پڑاؤ تھا۔